अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैस न्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। सहाफ़ियों के साथ जितने जुल्म हो रहे हैं, ज़्यादतियाँ हो रही हैं, जो सारा कुछ रिकॉर्ड पे है, लेकिन खामोशी जो है बार एसोसिएशन प्रेस क्लब की या यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की, वो आप समझ सकते हैं। इसी तरह हमारी बार का रूल्स भी बड़ा वाज़ेह है, वो बार बार तज़किरा करता रहता हूँ और वो मैंने करते रहना, मैं रुकना तो है नहीं। बसंत के ऊपर बहुत सी कंट्रोवर्शियल तस्वीर चल रही हैं और इमरान खान साहब के ख़ानदान के हवाले से, पीटीआई के हवाले से पुरानी कुछ तस्वीर लगा कर चलें, उस पर भी आप वो कोशिश करेंगे गुफ्तगू कर सकें, आपको अंदाज़ा हो सके, ठीक है ना जी। और 8 फरवरी की हड़ताल क्या कामयाब हो गई है, ज़रा इस पर भी गुफ्तगू करें। पहली बात तो है कि पाकिस्तानी तारीख़ में सहाफ़ियों की बहुत कुर्बानियाँ हैं, चाहे वो मुशर्रफ का दौर हो, ज़ियाउल हक का दौर हो, या इमरान खान साहब का दौर भी हो और मौजूदा दौर भी हो। लेकिन मौजूदा दौर में जो ज़्यादतियाँ और जुल्म हुआ है, ये माजी में मैं नहीं समझता इस तरह की चीज़ें हुई। ये आप सबको अंदाज़ा होना चाहिए। मिसाल के तौर पर यहाँ क्या कवानीन में, तो पहले तो चले वैसे गिरफ्तार कर लेते, अब ज़ुबान पे बात करने के ऊपर, और हमारी अदालतें बेबस कहें, फैसिलिटेटर कहें, जो मर्जी आप नाम दें उनको, आप वहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि क्या हो रहा है। पहले तो चले कोई झूठे बूठे मुकदमों के अंदर आप गिरफ्तार करते थे, अब तो है ना कि आप खबर दे रहे हैं। देखें, मैं जिक्र कर रहा हूँ बिलाल गौरी का, मुझे बहुत इख्तलाफ है एक लिबरल क्लास का, और वो जिस तरह से चीज़ों को लेके जा रहा था, मैं बड़ी तनकीद करता था उसके ऊपर। लेकिन मैं इस तरह की गिरफ्तारियों को कभी सपोर्ट नहीं करता। मैंने वो बांग्लादेश के इंतखाबात कवर करने के लिए अगर जा रहे थे तो कराची है, फिर वो जिस तरह की हथकड़ी लगाई हुई थी, जिस तरह का सलूक किया गया, और हम लोगों ने भी साफ़ी तकरीबन आप अंदाज़ा लगाएं, इस पे शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाकद थे। जितनी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस बात पर तनकीद की है ना, वो शायद किसी और ने नहीं। जो सहाफ़ी आइन और कानून की पासदारी की बात करते हैं, उन्होंने जिस तरह गुफ्तगू की, ये सारा कुछ आपको समझ जाना चाहिए, ठीक है ना जी। और फिर बाकायदा हथकड़ी लगा के तस्वीर तज़हीक करना, ये तज़हीक का एलिमेंट जो है ना, ये ख़त्म नहीं हो रहा। आपने देखा कि गिरफ्तारियां की, घर तोड़े गए, नकाब पहनाए, हथकड़ियाँ लगाई बख्तरबंद गाड़ियों में। ये सियासी जमातों को होश के नाखुन लेने की बात है, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी। आप जमहूरी जमातें अपने आप को कहती हैं, लेकिन डिक्टेटर की वर्स्ट पैदावार साबित हुई है। पीपल्स पार्टी तो फिर कई मामलात में लिहाज करती है, वो बड़ा ध्यान रखती है और वो कोशिश नहीं करती कि ऐसी चीज़ें सामने रखे। लेकिन हम ये सारा कुछ देख रहे हैं, हमारी आंखों के सामने सारा कुछ हो रहा है, हमारी नज़रों के सामने ये सारा कुछ हो रहा है। इस पर मैं राइट या लेफ्ट लिंक किसी की बात नहीं करना चाहता। पीका ला का जिस तरह इस्तेमाल हुआ, याद होगा, ऑनलाइन रूल्स बनाए थे, और वो हमने वो मेरा जिसम मेरी मर्जी के हवाले से था कि ऐसे लोगों को, बेहयाई को, इसको कंट्रोल करना। अब उसके अगेंस्ट लिबरल क्लास सारी इकट्ठी होगी, तो हमने कहा कि रेगुलेट करना चाहिए। मैं उन लोगों में से हूँ, मैं तो 2010 से जब फेसबुक ब्लॉगर है, उस वक्त से बात कर रहा हूँ कि इसको रेगुलेट करना। मादर पितर आज़ादी किसी तरह भी, लेकिन ये नहीं है कि आप जितनी आज़ादी मिली है उस आज़ादी को नेस्त और नाबूद कर दें। 2010 में फेसबुक ब्लॉक कराई थी मैंने, उस वक्त मैंने सोच चुका था कि क्या हो रहा है। लेकिन अब क्या है, अब तो आप कोई सियासी जमात और बाकी लोगों के बारे में तनकीद बर्दाश्त भी करनी चाहिए जितनी है। तो उस वक्त ऑनलाइन रूल्स बने थे 2020 में, मुझे अच्छी तरह याद है। लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज हुए, मैं डिफेंड करता रहा कि नहीं, ये सोशल मीडिया को इतना रेगुलेट होना चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जस्टिस अतरमिल्ला की कोर्ट में लगा, मैंने ऑनलाइन रूल्स की फेवर की। मैंने कहा ये मादर पितर आज़ादी मुझे नहीं पसंद, लेकिन याद रखना है वो रूल कलअदम हो गए थे। ये मैं रिकॉर्ड पे बता रहा हूँ, रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए। और उसकी अपील गवर्नमेंट ने फाइल ना की, FIA ने फाइल की, और FIA की जो फाइल की हुई थी ना, वो इन्होंने वापस ली। मुस्लिम लीग की PDM की हुकूमत की बात कर रहा हूँ। अब मैंने उस वक्त कहा कि गलत है, अब उसको थोड़ा सा रेगुलेट तो होना चाहिए। लेकिन उसके बाद जो अब तरामीम की हैं, दहशतगर्दाना तरामीम की हैं, तबाही और बर्बादी कर दी है इसका निज़ाम, आप समझ सकते हैं। अब उसको चैलेंज करने के लिए आपके पास क्या है? कुछ नहीं है भाई आपके पास। लाहौर हाई कोर्ट में तो एक तरह से मिसाल के तौर पर जो जजेस कॉन्स्टिट्यूशन या चीज़ें कुछ बेहतर समझते हैं, उनके पास तो केस ही नहीं लगते। उनको आपने ऐसे कामों में चीफ जस्टिस साहिबा ने तो इख्तियार ऐसा इस्तेमाल किया है, कमाल ही कर दिया उन्होंने।
ایک جج سے دوسرے جج کے پاس کیس لگانا، ایک سے اٹھا لینا دوسرے پہ لگانا، ججز کو کیس بھیجنا، کیس بیٹھ کے فائلیں دیکھنا، کیا کچھ ہو رہا ہے. ہم نے یہ حال نہیں دیکھا تھا. ہم نے یہ یعنی ججز کی اس طرح کی بے توقیری نہیں دیکھی تھی. ان کا اپنا ایک اختیار ہے، سوابدید ہے، یہ ہم دیکھتے آئے ہیں. اور پاکستان تحریک انصاف اس پہ خاموش تماشا ہی کہہ سکتا ہوں. انہوں نے سیکھا ہی نہیں. یعنی اگر انہوں نے لڑنی تھی تو انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی ان کے دور میں، حالانکہ جسٹس عمر طاہر بندیال نے کیا تھا، باقی ججز نے کیا تھا، لیکن جس طرح سے ہوتا رہا اور وہ لوگ اس کو اس طرح لے جاتے رہے. یہ ریکارڈ کا حصہ ہے جس کا تذکرہ میں بار بار کرتا رہتا ہوں اور میں نے کرتا رہنا. مقصد صرف یہی ہے کہ آپ اب کچھ ہوش کے ناخن لیں. سیاسی جماعتیں سانس لینے دیں، میڈیا کو سانس لینے دیں، آزادی کو برداشت کریں ان کی، اور چیزوں کو آگے کی طرف لے کر جائیں. اگر آپ نہیں لے کر جائیں گے تو حالات آپ کے سامنے ہو جائے گا. تفصیلات کوئی نہیں مقدموں کی. انہیں آج میرا جہاں تک خیال ہے 24 گھنٹے کے اندر پیش ہونا ہے. تو ہو سکتا ہے رات کے 12 بجے کے بعد پکڑا انہوں نے، وہ اپنے پاس رکھیں گے. اور پھر اگر فرض کریں لاہور کی یا کراچی کے علاوہ کہیں کی بھی ایف آئی آر ہوگی تو ٹرانزٹری ریمانڈ پہ جائے گا. ورنہ اگر کراچی کے حوالے سے ایف آئی آر ہے تو 24 گھنٹے کے اندر مجسٹریٹ کے پاس فیل ہوگا اور مجسٹریٹ ڈسچارج کر سکتا ہے. اور یہ ڈسچارج کا بہترین کیس ہے، یہ میں بتاتا چلوں. بار بار میں کہہ رہا ہوں ڈسچارج کا. ورنہ فرض کریں ریمانڈ پہ لے کے جاتے ہیں یا جوڈیشل کرتے ہیں تو ضمانت ہو جائے گی. لیکن یہ وہی بات ہے، جس طرح سے آپ نے سراب برکت کے ساتھ اتنا عرصہ نہیں ہونے دیا، ضمانت نہیں ہونے دی، سارا کچھ اب ریکارڈ کے اوپر آ چکا ہوا ہے. اسی طرح کی کہانی اب آپ یہاں پر سارے بیٹھ کر دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اب باجے بسنت کی طرف. لیکن بسنت میں تہوار وہ ہم مناتے ہیں، ہمارا اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے. میں گیا ہوں، میں یہ کہوں کہ نہیں، کچھ کھانے کی تقریب میں گیا ہوں. پتنگ پتنگ اڑانے کا بڑا ضد کرتے رہے مجھے، لیکن میں نے کہا جی میں اس میں حق میں نہیں ہوں. ٹھیک ہے، آپ کے ساتھ کھانا وانا کھاتے ہیں، بیٹھتے ہیں. کوئی دوست صاحب آپ برطانیہ سے آئے ہوئے ہیں، پوری دنیا سے لوگ آئے ہوئے ہیں، تو ان سب سے ملنا جو ہے نا وہ ایک فیسٹیوٹی ہے. لیکن خونی تہوار یہ رہا، یہ ذہن میں رکھ لیجیے. یہ کہہ رہا کہ خونی تہوار نہیں تھا، خونی تہوار یہ تھا زخمی ہونا، باقی ہونا. اب یہ میرا مقصد یہ تھا، اور یہ بھی میں کریڈٹ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس خالد محمود ملک خالد اویس صاحب کو دیتا ہوں کہ اس معاملے کو اس طرح لے کر گئے. تو ہم نے کہا، اور پھر بائیکاٹ کے حوالے سے بڑی واضح بات ہے، پاکستان تحریک انصاف نے اس طرح ایکٹیویٹ نہیں کیا. اس میں اب کیا ہوا، علیمہ خان صاحب کی فیملی کی پرانی کو تصاویر جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ ڈالی گئیں کہ بسنت منا رہے ہیں. تو شرم نہیں ان کو آئی کہ آپ خود کون منا رہے ہیں؟ جو منا رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی منا رہے ہیں. چلیں فرض کریں منا بھی لیو، لیکن میں نہیں سمجھتا وہ تصاویریں اس طرح کی ہیں. پھر کچھ اور تصاویر لگائی گئی سوشل میڈیا میں. آغا ندیم سرور کے حوالے سے بتایا گیا کہ کچھ ان کی لگائی گئی ہیں. اور اسی طرح سے حیدر مجید کے حوالے سے بات ہوئی، وہ پرانی ہے ساری تصاویریں. چلے فرض کریں ہے بھی، تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے بھائی پاکستان تحریک انصاف نے پوری نے جو ہے نا اس تہوار کو مناسب نہیں سمجھا. اسلام آباد میں ہونے والے سانحہ کا اور بلوچستان میں ہونے والے سانحہ کا، تو یہ کم از کم کریڈٹ تو دینا اس بات کو. آپ اس طرح لے کر جایا کریں چیزیں کو، اس کو اس سینس میں نہیں سوچنا چاہیے. اب آئیں اگلی بات کی طرف، اور وہ ہے 8 فروری کا احتجاج جو ہے. اب ہر ایک کو پتہ ہے، اس میں سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے کہ 8 فروری کو پاکستان تحریک انصاف فارم 45 اور 47 والے معاملے میں اگر دیکھا جائے تو 18 سیٹیں تھیں ساری نون لیگ کی، اور وہ 18 سیٹیں قبضہ جو ہے نا وہ قبضہ اب جائز ہے، اس قبضے کو چھڑانا نہیں چاہتے. اس لیے 8 فروری کا احتجاج قابل قبول نہیں. 8 فروری کا احتجاج قابل قبول نہیں. میں بار بار آپ کے سامنے بتاتا ہوں، جتنی صبح سے تصویریں آئیں بلوچستان کے حوالے سے، پنجاب کے حوالے سے، سندھ کے حوالے سے، وہ صبح دکانیں بند کرانا پہنچ گئی. یہ 2 بجے کے بعد کا سارا پروسیس ہے. سارا دن پہرا دینا ہوگا پاکستان تحریک انصاف کو. لیکن ابھی تک کے اطلاعات کے مطابق ہڑتال جو ہے وہ کامیاب چل رہی ہے. ان کو اندازہ نہیں تھا اس بات کا. چھٹی دے کے بھی کوشش کی کہ جناب عوام آ جائے گی، عوام نے اگر پتنگ بازی بھی کرنی ہو تو وہ ہڑتال کے بعد شام کو آ کر اڑا لے گی. لیکن شروع میں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ایکٹیولی جو ہے نا اس ہڑتال کو کامیاب بنانے میں کامیاب بنا دیا انہوں نے. اور اب اسلام آباد کے حوالے سے اگر دیکھا جائے 23 روٹس پر چلنے والی جو پبلک ٹرانسپورٹ اور وہ ساری وہ قبضے میں لے لیں. اور ٹریفک پولیس والوں نے کہا، تردید کیا کہ ہم نے کچھ نہیں کیا. لیکن وہاں پبلک ٹرانسپورٹیشن کے جو صدر ہیں کبیر کیانی نے بڑا واضح طور پر بتا دیا. اب پہیا جام ہڑتال کے دوران جو ہے پولیس نے گاڑیوں کو اپنی نقل و حرکت کے لیے قبضے میں لے لیا. اور اب یہ گاڑیوں کی تعداد جو ہے نا وہ بتانے سے جو گریزاں ہیں، اب یہ سارا کچھ آ چکا ہے. ٹھیک ہے، آخری بات کی طرف لے کے جاتا ہوں. دیکھیے میں تو ایکسپلائٹیشن سمجھتا ہوں آج بھی پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کو.
یہ عوام کے ساتھ ظلم ہے. چلے حکومت کسی نہ کسی طریقے سے لے رہی ہے, لیکن یہاں پیٹرول کا قیمت کرنے سے مقرر کرنے کا کوئی نظام موجود نہیں ہے. 6 جولائی تا دسمبر عوام 6 ماہ میں نا, جولائی تا دسمبر پیٹرولیم ڈیولپمنٹ کی جو وصولیاں ہیں نا وہ 273 ارب 51 کروڑ روپیہ, اتنی بڑی رقم ہے. اور کل وصولیاں 822 ارب 93 کروڑ کی ہیں. کاربن لیوی کی مد میں 25 ارب 48 کروڑ روپے الگ سے وصول. کیا کہیں اس کو, ایکسپلائٹیشن کے جو مرضی کے, یہ حکومت کا کام ہے. عوام پوچھے ان سے تو تبھی حالات ٹھیک ہو سکیں گے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.